فنکشن مسلم لیگ کے مرکزی رہنما چیئرمین میونسپل کمیٹی کی رہائی کے بعد ان کو مبارکباد دینے والوں کا سلسلہ جاری ہے. مزید دیکھیں اشفاق سلیمی کی اس رپورٹ میں. فنکشن مسلم لیگ کے رہنما و میونسپل کمیٹی سانگڑھ کے چیئرمین دلبر خان نظامانی جو کہ سیاسی کیس میں گزشتہ 3 سالوں سے ڈسٹرکٹ جیل سانگڑھ میں قید تھے، آزادی ملنے کے بعد بڑی ریلی میں پیر صاحب کے تھلے پہنچے اور نواب فل ادا کیے. اس موقع پر دلبر خان نظامانی کا کہنا تھا کہ وہ سانگڑھ کی فلاح بہبود کے لیے بہتر سے بہتر کام کریں گے. انشاءاللہ تعالیٰ سانگڑھ میں جو ماؤں بہنیں کی جو دعا ہے، جماعت کی دعا ہے، یہ بچوں کی دعا ہے جس کی وجہ سے میں آپ کے بیچ میں ہوں، ورنہ یہ بہت بڑا معاملہ تھا اور الحمدللہ اس سے نکل گئے ہیں. اور سانگڑھ میں میں نے جو حال بھی راستے میں آتے ہوئے حالات دیکھے تو بہت افسوس کا اظہار کر رہا ہوں کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. بہرحال جو بھی جس نے بھی یہ جو من گھڑت جو کیس لگائے مجھ پر، اور جس نے بھی یہ کچھ غلطیاں جو بھی جس نے بھی دشمنی کا یہ مظاہرہ کیا ہے، میں ان سب کو معاف کرتا ہوں. دوسری جانب دلبر خان نظامانی کو ان کی رہائی کی خوشی میں مبارکباد دینے والے میں سابق وفاقی وزیر کے علاوہ فنکشن مسلم لیگ کے رہنما جماعت و موجودین شہر کی جانب سے مبارکباد دینے کا سلسلہ جاری ہے. اور ایک وسیع شخصیت، وسیع فکر رکھنے والی شخصیت انشاءاللہ ہمارے درمیان ہے. اب انشاءاللہ سانگڑھ کی سب لوگوں کی خدمت ہوگی. اسانجے شہر جو موڑ، اسانجے نوجوان جو ڈاڈی خوشی تھی جا ان سے مصیبت برداشت کر اللہ کرو ان کا بدگنی خوشی ہڑی مل دی مصیبت سری بھی دی ہمارے کو. اور یہ شہر انشاءاللہ کھلے گا اور ہسے گا. جو شہر تباہ کیا گیا ہے وہ اب بحال ہوگا. بہت احسان مند ہوں. جو دعائیں ہیں نا وہ میرے لیے بہت بڑی اہمیت رکھتی ہیں، اور ان دعاؤں کے وسیلے سے اور چاہے وہ کسی بھی مذہب سے، یہ جو پیر صاحب کا جو علاقہ ہے نا وہ پیار کا پیغام دیتا ہے. یہ ہم کہتے ہیں یہ نمونہ ہے پوری پاکستان نہیں پوری دنیا کے لیے. پیر صاحب کا شہر، یہاں کوئی فرقہ واریت نہیں ہے، یہاں کوئی کسی چیز کی اختلافات نہیں ہے. ایک دوسرے سے ایسے پیار ہیں جیسے ہم ایک فیملی کے ممبر ہوں ایک گھر میں. یہ پیر صاحب کی جو ہے نا سب. میونسپل کمیٹی کے چیئرمین دلبر خان نظامانی کے رہے کے بعد اب سانگڑھ کے عوام کو بڑی امیدیں ہوتی جا رہی ہیں کہ سانگڑھ کے تباہ حال شہر کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے دلبر خان نظامانی اپنی انتک محنت سے کوشش کریں گے اور سانگڑھ کو جلد سے جلد خوبصورت بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے. کیمرہ مین نذیر عمار رند کے ساتھ سانگڑھ سے اشفاق سلیمان.